अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कैंसर ज़ोडिक साइन यानी बुध सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात के लिए फ़रवरी 2026 कैसा होने वाला है। ये माह आपकी ज़िंदगी का नक्शा बदलने में कितना किरदार अदा कर सकता है, किन शायरों की एनर्जीज़ आपके लिए पॉजिटिव हो सकती हैं और किन शोबे ज़िंदगी में आपके पास बेहतर किस्म का एनवायरनमेंट आ सकता है। आप किन सेक्टर्स में कामयाबी हासिल करेंगे, किन शोबे ज़िंदगी में आपको तरक्की नसीब हो सकती है, धन दौलत रुपए पैसे, आपके माली मामलात, आपकी रूमानवी ज़िंदगी, किस्मत और बैरून मुल्क सफ़र गर्ज तमाम तर शोबाजात में आप फरवरी 2026 में कैसी तब्दीलियां देख सकते हैं, किन सियारों की बरकत और सादियत आपके लिए फ़ायदा मंद हो सकती है। एस्ट्रोलॉजी में दिलचस्पी रखने वाले कैंसेरियन ख़वातीन व हज़रात, अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक करें और आगे शेयर करना मत भूलें। मुअज़्ज़ज़ कैंसर ख़वातीन व हज़रात, वीडियो में आगे बढ़ते हुए आपको बताते चलें कि ये माह जिसे फरवरी का माह कहा जाता है आपके लिए ऐसी खुशियां ला सकता है जो आपकी ज़िंदगी का मज़ा दोबाला कर दे। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो इससे पहले अपनी ज़िंदगी में ताल्लुकात और स्पेशली अपने क्लोज रिलेशंस में मसाइल का सामना कर रहे थे, ऐसे अफराद जो ताल्लुकात में अनबन की सिचुएशन का सामना करते चले आ रहे हैं, ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो अपनी सोशल ज़िंदगी में, अपने दोस्ताना ताल्लुकात में, अपने करीबी रिलेटिव, स्कूल कॉलेज के दोस्तों, इसके अलावा ऐसे अफराद जो रूमानवी ज़िंदगी और अपनी इज़्ज़वाजी ज़िंदगी में पिछले कुछ अरसे से मसाइल का शिकार थे, तो अब फरवरी में ये मसाइल आपको कम होते नज़र आ सकते हैं। हो सकता है बाज़ अफराद की ज़िंदगी के बाज़ मामलात मुकम्मल तौर पर ख़त्म भी हो जाए, लेकिन यूरानस की रुजत से वापसी के बाद 4 फरवरी के बाद के हालात का जायजा ले तो यूरानस आपके ज़ायचे के 11वें घर में 4 फरवरी के बाद डायरेक्ट चाल में आगे बढ़ेगा, जिससे आप अपनी सोशल ज़िंदगी में, सोसाइटी में अपने खोए हुए मकाम व मर्तबे को बहाल कर सकते हैं। आपके पास एक ऐसा मौका होगा जिसमें आप अपनी ज़िंदगी में शामिल लोगों के लिए ख़ास अहमियत और इम्पोर्टेंस इख्तियार कर सकते हैं। यूरानस का रुजत को ख़त्म करना इस माह में आपके लिए इंतहाई खुशाइंद हो सकता है, जिससे आप अपनी ज़िंदगी में थोड़ा चेंज देख सकते हैं। रिश्तेदारों और ताल्लुकात वाले लोगों से आपकी जो खराबियाँ चल रही थी, उन खराबियों से आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। ये माह आपके लिए इज़्ज़वाजी खुशियाँ भी ला सकता है और आप मोहब्बत के मामले में यानी अपनी रोमांटिक लाइफ में भी कामयाब हो सकते हैं। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो इस माह में शादी का इरादा रखते हैं तो आपके लिए 10 फरवरी के बाद वीनस का शर्फ इंतहाई आम हो सकता है। वीनस आपके ज़ायचे के 9वें घर में 10 फरवरी के बाद तमाम माह हालत शर्फ पर होगा, अपनी शर्फ याफ्ता पोजीशन पर होगा, जो आपको न सिर्फ किस्मत के हवाले से धनी बनाएगा बल्कि आप अपनी रूमानवी और इज़्ज़वाजी ज़िंदगी में खुशियाँ समेटते नज़र आ सकते हैं। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो अपनी किस्मत के हवाले से परेशान हैं, किस्मत के हवाले से नाला रहते हैं, इससे पहले आपको सैटर्न और नेपच्यून ने गैर मामूली फ़वाइद से हमकिनार किया है, लेकिन अब वीनस आपको ऐसी खुशियाँ अता करेगा जो आपको किस्मत का धनी बनाएगी। आप अपनी किस्मत के बलबूते पर कई एक ऐसे मामलात में कामयाबी हासिल कर सकते हैं कि जहां आपको लगता है कि इसमें कामयाबी के इम्कान बहुत कम है। इस माह में आपको अपनी ज़िंदगी के कई एक सेक्टर्स में कामयाबी मिल सकती है। स्पेशली ज़ाती तौर पर वीनस की शर्फ याफ्ता नज़रात आपको ज़्यादा खुशनुमा बनाकर पेश करेंगी, यानी आपकी पर्सनैलिटी में हमवारियत होगी, आपकी पर्सनैलिटी में नरमी होगी, आपका रवैया लोगों के साथ, दोस्तों के साथ ज़्यादा मुशफ़िकाना और रहम दिलाना हो सकता है। आप अपनी ज़ात पर तवज्जो देते नज़र आ सकते हैं, यानी अपनी ज़ाहिरी शक्ल सूरत, खूबसूरती का आप ख्याल रखते नज़र आ सकते हैं। किस्मत का धनी होना ऐसे ख़वातीन व हज़रात के लिए बड़ा कारगर साबित होगा जो इनामी स्कीम्स या कुरानदाजियों में, प्राइज़ बॉन्ड या लकी ड्रॉज वगैरह में हिस्सा लेते रहते हैं। आपको अपनी किस्मत के बलबूते पर बड़े इनाम व इकराम मिल सकते हैं, या आप ऐसी हैसियत या पोजीशन हासिल कर सकते हैं जो आपके लिए इंतहाई अहमियत रखती हो। इस माह में ऐसे ख़वातीन व हज़रात जो बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, हायर एजुकेशन, हज व उम्रा, ज़ियारत या किसी मजहबी सफ़र के लिए, रिलीजियस सफ़र के लिए या किसी पॉलिटिकल सफ़र के लिए भी अगर आपका इरादा है कि आप कहीं मूव करें तो आप अपनी कमिटमेंट में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। सफरी हवाले से वीज़ा प्रोसेस, दस्तावेज़ात, डॉक्यूमेंटेशन के मामलात, इसके अलावा इमिग्रेशन के हवाले से भी आपको खासी कामयाबियाँ मिल सकती हैं। वीनस इस हवाले से 10 फरवरी के बाद आपके सोए हुए वक्त को जगाने का बायस बन सकता है। ज़ाती तौर पर गो कि आप वीनस की शर्फ याफ्ता एनर्जीज की जद में होंगे, लेकिन आपको अपने अकायद और अपने नज़रियात, अपने ख्यालात और अपनी सलाहियतों का अच्छे तरीके से यूज़ करना होगा, यानी
اپنی فطری صلاحیتوں کو آپ زیادہ نکھار سکتے ہیں، اور آپ کو نکھارنا بھی چاہیے، کیونکہ آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں جوپیٹر اپنے ریٹروگریڈ کے آخری ایام گزار رہا ہے، آخری ویکس میں ہے، جس کی منفی انرجیز اب تھوڑی کمزور ہو سکتی ہیں۔ البتہ آپ کو فیصلہ سازی کے کسی بھی مرحلے میں داخل ہوتے ہوئے خوب غور و غوص کرنا چاہیے۔ آپ کو اپنی زبان کی تیزی پر بھی کافی زیادہ کنٹرول رکھنا ہوگا۔ آپ جتنے نرم اور گداز انداز میں چیزوں کو بیان کریں گے، لوگوں سے کمیونیکیٹ کریں گے، اتنا ہی آپ لوگوں کے دل میں اپنی جگہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی جاذبیت میں اضافہ ہوگا۔ البتہ ایسے افراد جو اپنے ٹائم کا زیادہ حصہ منفی ایکٹیویٹیز میں گزارتے ہیں، آپ کو ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی، اور اپنے ٹائم کو اسپینڈ کرنے کے لیے آپ کو بہتر اور پازیٹیو ہیلدی قسم کی ایکٹیویٹیز کو اپنانے کی اشد ضرورت سمجھی جا سکتی ہے۔ اس ماہ میں آپ اپنی خاندانی زندگی، سسرالی زندگی، اپنے بڑے بزرگوں کے ساتھ معاملات، یا ہسبینڈ یا وائف کے ریلیٹیوز کے ساتھ معاملات میں تھوڑی پریشانی کو فیس کر سکتے ہیں۔ اس حوالے سے آپ کے لیے 17 فروری کا دن خاصا نیس دن ہوگا، کیونکہ اس دن سورج گرہن ہوگا جو آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہوگا، جس سے سسرال میں شادی شدہ خواتین و حضرات کو کافی زیادہ مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ سسرالی زندگی میں انبن پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کے لائف پارٹنر کی انکم یا آمدنی یا اسے روپے پیسے کے حوالے سے چیلنجز کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ سورج گرہن کے اثرات سے بچنے کے لیے آپ کو برد و وظائف اور نماز کسوف و آیات پڑھنے کی تلقین کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ صدقات و خیرات کرنا آپ کو ہر قسم کی بلاؤں اور آفات سے محفوظ رکھنے میں کارگر ثابت ہوگا۔ پلوٹو بھی آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں یہ تمام ماہ گزارے گا، اور مارس بھی آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہی یہ تمام منتھ اسپینڈ کرے گا۔ یہ دونوں سیارے کچھ زیادہ قوت میں نہیں ہوں گے، جس سے آپ کو اپنی سسرالی زندگی پر بھرپور توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ سسرالی زندگی میں یا خاندانی زندگی میں نئے ایڈونچر سے گریز کریں۔ زیادہ ریولوشنری قسم کے اقدامات بھی کرنا آپ کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے، اسپیشلی ایسے خواتین و حضرات جو منفی طریقہ کار کو اپنانا چاہتے ہیں یا غیر روایتی طریقہ کار سے اپنے معاملات کو سلجھانا چاہتے ہیں، تو آپ کو تنبیہ کی جاتی ہے، آپ کو وارن کیا جاتا ہے کہ ایسی کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی میں حصہ نہ لیں، بلکہ معاملات کو تعمیری نوعیت کی طرف لے جانے کے لیے خوب غور و غوص کریں، جلد بازی سے بچیں، اور آرام و سکون سے چیزوں کو ٹائم دے کر ان کو فائنل کریں اور کمپلیکیشنز کو دور کرنے کی کوشش کریں۔ یہ ماہ آپ کو گھر میں نیا کام شروع کرنے، گھر کی تزئین و آرائش، رینوویشن کرانے، گھر کو بیچنے، خریدنے، شفٹ ہونے یا وراثتی مقدمات وغیرہ، قانونی معاملات وغیرہ میں حصہ لینے سے بھی گریز کرنے کا مشورہ دیتا ہے۔ اگر کوئی ضروری کام ہو جسے پایہ تکمیل تک پہنچانا آپ کے لیے انتہائی ضروری ہے، تو کم از کم 17 فروری والے دن ایسے کسی بھی کام کو انیشیٹ مت کریں۔ تو آپ کے لیے یہ ماہ آپ کی کاروباری زندگی، آپ کی پروفیشنل لائف، آپ کی دھن دولت اور روپے پیسے کے حوالے سے تھوڑا آزمائشی ہو سکتا ہے۔ آپ کو ایسے چیلنجز کا سامنا ہو سکتا ہے کہ جو آپ کے لیے نئے ہوں، جن کو سمجھنا آپ کے لیے مشکل لوگوں کے نیپچون اور زول غیر یقینی، غیر واضح اور دھندلی قسم کی فضا پیدا کر سکتے ہیں، جس سے پروفیشنل لائف میں، کاروبار، نوکری وغیرہ کے معاملات میں آپ کو چیزیں شاید بہتر ٹریکس پر جاتی نظر نہ آئیں۔ آپ کو اپنے ہوش و حواس کو، اپنی عقل کو، آنکھوں کو، کانوں کو اس ماہ میں خوب کھلا رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں آپ نوکری کرتے ہیں وہاں ارد گرد کے لوگوں سے تھوڑا محتاط رہنا ہوگا۔ اسی طرح اگر آپ کاروبار کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ دوسرے لوگ شریک ہیں آپ کے کاروبار میں یا آپ کے ملازمین وغیرہ ہیں، تو ان پر بھی نگاہ رکھیں۔ یہ لوگ آپ کے لیے کسی خطرے کی گھنٹی بجا سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی پروفیشنل لائف پر اپنی ذمہ داریوں کو بھرپور طریقے سے ادا کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا ہوگا اور سنجیدگی سے چیزوں کو ہینڈل کرنا ہوگا، سنجیدگی سے چیزوں سے ڈیل کرنا ہوگا۔ دھن دولت اور روپے پیسے کے حوالے سے ہو سکتا ہے آپ کو اس ماہ میں کوئی زیادہ آؤٹ اسٹینڈنگ قسم کی خوشخبری نہ ملے، البتہ آپ کے لیے اس ماہ میں قسمت کوئی ایسا کھیل کھیل سکتی ہے جو آپ کے کئی ایک نقصانات کو پورا کرنے کا باعث بنے۔ معزز کینسرین خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے جب انسان کا مقدر، اس کی قسمت اس کا ساتھ دیتی ہے تو اس کی بہت تھوڑی ایفرٹ بھی بہت زیادہ بن جاتی ہے۔ یعنی بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ انسان کئی ایک معاملات میں زیادہ سنجیدہ یا سیریس نہیں ہوتا، لیکن قسمت اس پر مہربان ہو تو وہ ایسے مسائل، ایسی جگہوں یا ایسے پرابلم سے اچانک باہر نکل آتا ہے کہ جن سے نکلنا عام حالات میں ناممکن ہوتا ہے۔ آپ کو چاہیے کہ خداوند کریم پر مکمل بھروسہ رکھیں، اس کی یاد سے اپنے روز و شب کو روشن کریں، اپنے دلوں کو منور کریں اور اپنے سے کمزور لوگوں کا ضرور خیال رکھیں۔ اس پرفتن دور میں جہاں مارا ماری چل رہی ہے، جہاں پر حق کو چھپایا جا رہا ہے، جہاں پر سر عام ظلم و بربریت کی
فضا قائم کی جا چکی ہے، اور اب یہ ماحول ہے کہ جو زیادہ طاقتور ہے، جو زیادہ پاورفل ہے، جس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہے، وہ دوسروں کو ہانک رہا ہے، وہ دوسروں کے حق کو غصب کر رہا ہے۔ ایسی صورت میں آپ کو اپنے عقائد، اپنے خیالات کو بڑے مؤثر اور افیکٹو انداز میں بیان کرنا ہوگا۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے ارد گرد موجود لوگوں پر توجہ دیں، ان کو دیکھیں اور ان کی مثبت ذہن سازی کے لیے، ان کی تربیت کے لیے جہاں تک ہو سکتا ہے اپنا کردار ادا کریں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی ہو، ناصر ہو۔